الٹیمیٹ سارا قصہ اتنا سارا ہے کہ چار دن کا گزر ہوں گی، یہ قرآن پاک کی بات ہے کہ یہ دنیا ہے، متاع الغرور ہے، دنیا ہے، چند روزہ ہے، او متاع یہ آخرت ہے، وہ ابقا ہمیشہ ہمیشہ کے رہنے والی، بقا کے رہنے والی ہے. اور کل و من علیہا فان، یہاں کی ہر چیز جو ہے وہ فان ہے. وہ جب کا وجہ رب کا ذل جلال والاکرام، اللہ اور اللہ کے کام ہمیشہ رہیں گے. آپ اور آپ کی دنیا اور آپ کے واقعات صرف عارضی طور پر ہیں، یہ ساری شفائی شفا ہے. بیماری تو ختم ہو جاتی ہے پھر، بیماری جو ہوتی ہے وہ ایک قسم کا ٹھہرنے کا مضمون ہے. ورنہ کہتے ہیں بیماری سب سے مولک بیماری وہ ہوتی ہے جس کا انجام موت ہو، اسے مولک بیماری کہتے ہیں نا، فیٹل ڈیزیز، مولک. وہ پوچھا کسی نے بچوں سے بھی مولک بیماری کیا ہوتی ہے، کہتے ہیں وہ جس کا انجام موت ہو. کسی مولک بیماری کا نام لو، کہتے ہیں مولک بیماری زندگی ہے، ہر زندگی کا انجام موت ہے، اس سے بڑی کوئی بیماری کو نہیں. آپ کچھ اور بیماریوں کا نام لے رہے ہو، اصلی بیماری تو یہی ہے کہ ہر زندگی کا انجام موت ہے. میرا خیال ہے نہ ڈاکٹر اس بات سے مفر ہے اس کا، نہ مریض کا مفر ہے، کوئی اس میں چارہ ہی نہیں ہے کہ ہر آنے والا جائے گا اور ہر واقعہ اس طرح ہے. کوئی ایسی محفل نہیں جو ہمیشہ رہے، کوئی رات کی ستاروں کی محفل جائے وہ بھی ختم ہو جائے گی. ڈوب جاتے ہیں ستارے مہتاب، اور آفتاب آمد دلیل آفتاب، پیچھا آفتاب اور ستارے ختم ہو جاتے ہیں، پھر صبح کے وقت شام اور شام کے بعد صبح. یہ سارے کے سارے واقعہ کیا ہے؟ یہ سارے کے سارے شفا ہو رہی ہے، علاج ہو رہا ہے. کہتا ہے تو شور مت مچا، یہ دیکھ کے پیغمبروں نے اور بڑے بڑے اللہ کے تقربین جو ہے مقربین، انہوں نے عبادت کا متبادل راستہ اللہ کے قرب کے لیے صبر کا راستہ ہے. حالانکہ عبادت کا کوئی متبادل نہیں ہے، عبادت جو ہی نا کہتے اگر عبادت میں کمزور نکل آؤ آپ لوگ، تو پھر ایک آپ کو اچھی عبادت بتاتے ہیں وہ جو تمام عبادتوں پر فوقیت لے جائے. عبادت کے بھی ہوتے ہیں الٹرنیٹیوز، اس نے بتایا کہ ایک بات تو یہ ہے کہ آپ خیرات کرو، یہ عبادت کا متبادل ہے. آپ کے ہاتھ سے خیرات نکلنا چاہیے، یہ عبادت ہو گئی. اپنے غلطی کرنے والوں کو، اپنے ساتھ غلطی کرنے والوں کو معاف کر دیا کرو، یہ کیا ہے؟ عبادت ہو گئی. اور جو آپ کے ساتھ تکلیف نازل کی جائے اس پر صبر کیا کرو، عبادت ہو گئی. چلو بہتر ہے، دعا کرو خیر دل، آپ جب دعا کرو. چلو پڑھو، کراچی پڑھو، دلوچی پڑھو، کچھ پڑھو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، جسمه مقدس محقر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الدهى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله حاسمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين
رحمت للعالمين راحت العاشقين امراض المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين اغثنا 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 يا رسول الثقلين صلى الله عليك وسلم اغثني يا حبيبي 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 صلى الله عليك وسلم سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد بن سيدنا عبد الله نور من نور الله نور من نور الله يا ايها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وصحابه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين دعا کرتے ہیں.